لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. امام طبرانی حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابلیس کے کچھ سرکش شیاطین ہیں، ابلیس ان سے کہتا ہے تم حاجیوں اور مجاہدوں کے پاس جاؤ اور ان کو راستہ بھٹکا دو۔